आप अपने बच्चे को जब 5,000 का मोबाइल पकड़ाएंगे, 10,000 का मोबाइल पकड़ाएंगे, तो आप उससे यह उम्मीद रखेंगे तो उसके अंदर वो औलिया इकराम गुरु का किस्सा पड़ेगा? नहीं, अल्लाह से डरे। कुरान कल ये नौजवान बच्चे जो गुनाहों में जिंदगी गुजार रहे हैं वो अल्लाह के यहां खड़े होकर कहेंगे, क्या कहेंगे? इन्ना अतअना सादतना मकबराना फहदलून सबीला। ए अल्लाह, अगर आज हम गुमराह हो गए, हक से हट गए, तो ये हमारे जो बड़े थे ये इसके जिम्मेदार हैं। हमने अपने बड़ों की इताअत किया, राय हक से हटाकर जलालत की राह पर इन्होंने हमको लगाया। ए अल्लाह, इनको दूना आजाद, इनको दोहरी सजा दी, इन पर लानत है कि इन्होंने हमको, हमारी नस्लों को तबाह किया। से बेफिक्री ये इंसान को हर गुनाह में डाल देती है। हमारे हजरत मुर्शिद अव्वल हजरत मौलाना शाह रसूलुल्लाह इलाहाबादी रहमतुल्लाह अलैह, डॉक्टर ने उनको बताया था दोपहर के बाद सेब और अनार खाने का। तो अक्सर ऐसा होता था कि उनकी साहेबजादी ला के काट के रखती एक आध दाने खाते दो चार और हटा के अपने नाती को दे देते, तुम खा जाओ हम खाएंगे तो गुनाह। अल्लाह का खौफ इतना, अल्लाह से डर इतना, खौफ खुदा इतना कि कोई गुनाह ना हो जाए, कोई मासियत ना हो जाए, और हम गुनाह के ढेर में बैठे ही हैं, उसकी नादान की जिंदगी गुजार। हमारे हजरत रहमतुल्लाह अलैह के साथी थे हजरत मौलाना मुफ्ती महमूद हसन गंगोई रहमतुल्लाह। हमारे हजरत ने बयान किया, मुफ्ती साहब ने भी हमारे सामने बयान किया कि एक कमरे में हम चार साल रहे, एक कमरे में देवबंद में एक कमरे में 4 साल तक रहे, लेकिन मौलाना मसीहुल्लाह साहब सिवाय मेरे पूरे दारू में किसी तालिब इल्म को नहीं जानते, कोई तालिब इल्म नहीं जानता था कि मसीहुल्लाह आने गरीब को यहां पर। उनका काम था नमाज पढ़ना, दरसगाह जाना, और सिर्फ असर के बाद मजार कब्रिस्तान कासमी या किसी जिंदा बुजुर्ग के पास जाओ। इसलिए अल्लाह ताला ने उनको तारीखी के जमाने में बुलाया था। ऐसे लोगों की जिंदगियां बनती हैं, टोपी उतार के घूमने वालों की जिंदगियां नहीं बनती। तो हजरत मुफ्ती साहब जलालाबाद तशरीफ लाए तो हमारे हजरत ने फरमाया, क्या हाल है मुफ्ती साहब? फरमाया, गुनाहों के, सुनिए सुनिए, कौन सुनिए, कौन? हजरत मुफ्ती महमूद हसन गंगोही रहमतुल्लाह, जो अपने दौर के अकाबिर देवबंद के सबसे जामउन नस्बत बुजुर्ग गुजरे, जामउन नस्बत, ये वो शख्स थे जिन्होंने हजरत खानजी को, हजरत मौलाना इलियास साहब को, हजरत मौलाना खलील अहमद साहब को, हजरत मौलाना अब्दुल लतीफ साहब को, ऐसे बड़े बड़े अकाबिर को देखा था, जामउन नस्बत। वो कहते थे कि हजरत मैं तो गुनाहों का बोझ हूं, ये उठाते हैं कभी अफ्रीका लेके चले जाते हैं, कभी अमेरिका लेके चले जाते हैं, कभी दारू देवल लेके चले जाते हैं, जहां ये चाहते हैं उसको फेंक देते हैं। हमारे हजरत ने फरमाया, ऐसी बात मत कीजिए, अल्लाह आपसे बहुत काम ले रहा है, अल्लाह आपसे बहुत काम ले रहा है, ऐसी बात मत कीजिए। जो बड़े थे, अल्लाह वाले थे, खुदा के मिले हुए थे, खुदा से ताल्लुक उनका मजबूत था, वो अपने आप को सरतापा मासियत समझते थे, अपनी अपने आप को उन्होंने अपनी निगाह में गिरा दिया था। और हम कैसे हैं, हम समझते हैं कि हमारी बरकत से बारिश हो रही है, हमारी इस तफान से बारिश हो रही है। नहीं दोस्तों बुजुर्गों, मिजाज के ना बने, मिजाज के बने, हमारे इस भाई, हमारे इस बेटे की बरकत से बारिश हो रही है, हमारे बड़ों की बरकत से बारिश हो रही है।
مزاج سوچنے کا انداز بدل لیجیے تو زندگی میں بہار آ جائے. خانقاہوں میں زندگی کا رخ بدلا جاتا. اپنی زندگی کا رخ بدل لو. تمہاری زندگی کیسی ہونی چاہیے اس کو اللہ نے اپنے نبی سے بیان فرمایا. فرمایا کہو قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. میں سفر کر رہا تھا ادھر پورنیہ اریا کا, حضرت مولانا سید اسد مدنی رحمتہ اللہ علیہ کے ساتھ تھا. حضرت مولانا قاضی فضل الدین صاحب بیاضی رحمتہ اللہ علیہ تو میرے بڑے سسر ہیں, ساتھ میں تھے. ایک جگہ پہنچ کے گاڑی خراب ہو گئی. بات تو بہت معمولی سی ہے لیکن اس کی نصیحت ہے. گاڑی خراب ہو گئی. اب گاڑی خراب ہو گئی ہے اسی جگہ پر, اب خطرہ پیدا ہو گیا, اثر بھی نہیں قبل بھی ہو. اب پانی تلاش کر رہے ہیں کہیں آس پاس میں کہیں پانی. کسی طریقے سے گاڑیوں میں سے پانی نکالا گیا, دو ایک دو بوتل نکلا. تو کسی طریقے سے فرض ادا کیا گیا, وضو کو فرض ادا کر کے, اور وہیں پتھر پر کہیں کنارے نماز پڑھی. میرا تھوڑی میری جوانی چلتی جوانی, تو میں نے حضرت مولانا اسد مدنی رحمۃ اللہ علیہ سے کہا, میں نے کہا حضرت یہ اتنی تکلیف اٹھانے کی کیا ضرورت ہے, یہ نماز تک میں پڑھ سکے وقت سے. تو مولانا کا یہ جملہ آج تک میرے دل پر نقش, اللہ کے قبر کو نور سے بھر دے. فرمایا کہ میاں یہاں تو اپنی ہماری نماز ہے, جیسے جیسے کرے اللہ قبول فرما لے. ہم جہاں جا رہے ہیں وہاں لوگوں کا ایمان گزر رہا ہے, ہم ایمان بچانے کے لیے جا رہے ہیں, ہماری جیسی نماز ہے اللہ معاف فرمائے قبول کر لے. ہم جہاں جا رہے ہیں وہاں ایمان ہماری نبی کی امت کا ایمان خراب ہو رہا ہے, ایمان کی حفاظت کی خاطر ہم جا رہے ہیں, اللہ معاف فرما دے ہماری نماز کو قبول فرما لے. ہم جہاں تکبیر اٹھا رہے اس لیے کہ میرے نبی کی امت کا ایمان خراب ہو رہا ہے. یہ وہ درد تھا, یہ وہ ذوق تھا ہمارے اکابر اور بزرگوں کا, جس کے سر ہم کی تمام زندگیاں دبا دی اللہ کی راہ. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا آخری وقت تھا. حضرت آخری وقت میں حضرت تھانوی بہت شفقت میں رغبہ ہوتا. حضرت مولانا محمد رسول اللہ صاحب ناظر مظاہر نور رحمۃ اللہ علیہ جو حضرت بانوی کے شیخ, انہوں نے کہا حضرت ہم مدرسے میں طلبہ اچھے نہیں آتے, پڑھتے لکھتے نہیں ہیں. تو حضرت تھانوی کا بٹھا دیا, یہ حضرت تھانوی کا ملبوس سن لو مدرس لوگو. حضرت تھانوی نے فرمایا مولوی صاحب سنیے, اگر آپ کے پاس کوئی بچہ پڑھنے کے لیے آیا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ایک جھاپڑ ماریں گے تو ہم کلمہ یاد کر لیں گے, دوسرا جھاپڑ ماریں گے تو کلمہ شہادت یاد کر لیں گے, جوگے سے ماریں گے تو قلہ اللہ یاد کر لیں گے, مولوی صاحب جوتا کھا لینا لیکن اس بچے کو قلہ اللہ یاد کرا دے گا, اس بچے کو کلمہ یاد کرا دینا, کیونکہ جوتی اور تھپڑ کی مار تو مٹ جائے گی, وہ جہنم میں چلا جائے گا. تو اس کی کوئی شکل اس کو جہنم سے تو بچا لو, دنیا کی مار کی مت فکر کرو. اگر وہ ایسا کرے گا ہی نہیں, لیکن اگر وہ ایسا کرتا بھی ہے ایمان بچ جائے گا اس کا, اسلام بچ جائے گا اس کا, دین بچ جائے گا اس کا, تمہارا پیر پکڑ کے معافی میں مانگ لے گا. ہو سکتا ہے میرا آیا تھا بھی ضروری کو تم سے آگے بڑھ جائے. اپنے دم درد پیدا کیجیے, یہ امت بگڑ رہی ہے, اس کو بنانے کے لیے اپنی پوری طاقت لگا دیجیے, تب جا کے بنے گا. ایسے نہیں ہوگا. ایسے ایسے علاقوں میں جانا ہوتا ہے جہاں جہاد کے وہاں کی جاہل پیروں نے اس قدر خراب ماحول کر دیا ہے. عورتیں آتی ہیں پجامہ اتار دیتی ہیں, دیکھیں یہاں پر داغ لگ گیا ہے تعمیل میں, اسے کہا جاتا ہے کہ یہ حرام ہے, تمہارا جسم دیکھنا حرام ہے. تو بتا حرام کیا ہوتا, ہمارا پیر صاحب تو چوچو بھی دیکھتا ہے. دادو ہے ہم بہت آرام سے بیٹھے سمجھتے ہیں سب خیریت ہے, سب خیریت نہیں ہے, بہت برا. اور جب سے اس کمینی حکومت آئی ہے تو حیثیت اور بے حیائی اتنی عام ہوتی جا رہی ہے, بس اللہ ہمارا ساتھ. ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم اپنے اندر اللہ کا خوف پیدا کریں, ہم اللہ کا ڈر پیدا کریں, خود اپنی اصلاح کریں.
اپنے گھر والوں کی اصلاح کرے، اپنے اعمال میں روحانیت پیدا کرے، اس بات کی فکر کرے کہ ہم میں سے ہر شخص اللہ کیا جائے گا، اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا، ایک ایک عمل کا جواب دینا ہوگا. یہ فکر ہمارے اندر پیدا ہو جائے کہ ہمیں اپنی آخرت بنانی ہے، سجانی ہے، سنوارنی ہے، تو دوستو بزرگو ہماری زندگیاں بن جائیں گی. زندگی ایسے نہیں بنتی ہے جیسے تم بنانا چاہتے ہو، زندگی ایسے بنتی ہے جیسے قرآن بناتا ہے. اللہ فرماتے ہیں انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. ہم نے ایک معیار بنانا، اپنے مسلمانوں میں ایک معیار بنا لیا. اللہ فرماتے تمہارے معیار کے کوئی اعتبار نہیں ہے. انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. ہمارے نزدیک مومن وہ ہے، پکا مومن، سچا مومن، اچھا مومن. کون ہے؟ جو اللہ پر ایمان لانا. اللہ پر ایمان لانے کا صرف یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ ایک ہے. بے شک اللہ ایک ہے، وحدہ لا شریک ہے، خالق السماوات والارض ہے، مالک السماوات والارض ہے، سبھی السماوات والارض ہے. اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ اللہ ہمارا خالق ہے، اس نے ہم کو پیدا کیا ہے. جیسے اس نے ہم کو زندہ پیدا کیا، ویسے یہ کہ وہ ہم کو مارے گا، اپنے سامنے کھڑا کرے گا، اب پوچھے گا یا ایھا الانسان ما خلقک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک. کس چیز نے تم کو دنیا میں دھوکے میں ڈال دیا تھا؟ حضور نے جوانی دے، طاقت دے، ماننے والوں کی کثرت دے، اچھے مکان دے، اچھے چاہنے والوں نے. کس چیز ماں اگر رکھا میں رب کل کریم، کس چیز جس کو دھوکے میں ڈال دیا تھا رب کریم؟ تو اس سوال کا جواب ہمیں یہی معلوم کرنا، اس سوال کا جواب ہمیں یہی لینا ہے. اس سوال کا جواب آپ کو علماء کے پاس ملے گا، اس سوال کا جواب آپ کو مسجدوں کے اعمال میں ملے گا، اس سوال کا جواب آپ کے قلب میں خانقاہوں میں آئے گا، اس سوال کا جواب آپ کو اللہ والوں کی صحبت میں ملے گا، اس سوال کا جواب آپ کو اللہ والوں کی میت میں ملے گا. آپ میں کئی دن سے اس علاقے میں ہوں، تقریباً ہر عالم کی زبان سے سن چکا ہوں، ہم سے بھی سن لیا. اللہ تعالیٰ قرآن کریم ہر عالم سنا ہے، صبر میں جتنے بھی مقرر سب نے یہ آیت پڑھی ہے، تقریباً آج کی بات نہیں ہے. کیا قرآن کی آیت پڑھ؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو، ارے بھائی میرے دوستو، میری بات سمجھ میں آ رہی؟ خالی چیخ رہے ہیں، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ نہیں سمجھ میں آ رہی ہوں تو بند کر دے تقریر، اگر سمجھ میں آ رہی ہوں تو سن لیے دو چار پانچ منٹ بولیے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. علماء سنیں، پڑھے لکھے لوگ اور سنو، ہماری بات بھی سن لیں. اے ایمان والو، یعنی اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں اے ایمان والو، گویا خدا تسلیم کر رہا ہے اس بات کو کہ ہم یہ بات جس سے کہنے جا رہے ہیں وہ اہل ایمان ہے. غور کیجیے، کمال کی بات کر رہی ہے، نیچے بڑا نہیں جائے، کمال کی قرآن میں کمال دیکھیے کیا فرمایا. یا ایھا الذین آمنوا، اللہ تعالیٰ فرما رہے اے ایمان والو، یعنی اللہ تسلیم کر رہا ہے اس بات کو کہ ہم جن سے اگلی بات کہنے جا رہے ہیں وہ اہل ایمان ہے. فرما اتقوا اللہ، تمہارا ایمان محفوظ نہیں رہ سکتا، تمہارا ایمان سلامت نہیں رہ سکتا، تمہارے ایمان میں سلامتی نہیں آئے گی جب تک تمہارے اندر پرہیزگاری نہ پیدا ہو. پرہیزگاری کے ذریعے سے ایمان بنتا ہے، بچتا ہے، سجتا ہے اور سمجھتا ہے. اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو. آگے کیا فرمایا؟ وَقُومُوا مَعَ الصَّادِقِينَ الْأَمْرُ لِلْوُجُوبِ. واجب ہے تمہارے لیے کیا؟ جب تک زندہ رہو
صادقین کی صحبت میں رہو. جب تم صادقین کی صحبت خوب غور سنیے گا خوب, جب تک تم صادقین کی صحبت میں نہیں رہو گے نہ تقویٰ پیدا ہوگا نہ ایمان بچے گا. تو میں یہاں پوچھتا ہوں لڑکوں سے, اپنے ساتھیوں سے, اور یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. اللہ تعالیٰ کہتے تھے کونوا مع العارفین, کونوا مع العابدین, کونوا مع العاشقین, کونوا مع المؤمنین, کونوا مع الحافظین, کونوا مع القراء, کونوا مع العلماء, کونوا مع, اللہ نے کونوا مع الصادقین کو بھی یقیناً کچھ نہ کچھ بات ہے اس کے اندر نہیں جو مرنا جائے. یہ جملہ اللہ نے کہا, کونوا مع العاشقین نہیں کہا. اس لیے کہ صدق نام ہے شریعت کی زبان میں, طریقت کی زبان میں صدق نام ہے. ہر عمل کو چھوٹی سے چھوٹا یا بڑے سے بڑا, ہر عمل کو اللہ کی رضا کے لیے شریعت کے موافق کرنے کا نام ہے صدق. جب کسی کے اندر صدق پیدا ہو جاتا ہے کہ بے اختیار اتنے اعمال اچھے اعمال ہیں وہ اللہ کی رضا کے لیے کرنے لگتا ہے اور شریعت کے موافق کرنے لگتا ہے, تو حق تعالیٰ اس کی ذات کے اندر عشق بھی پیدا فرما دیتے ہیں, معرفت بھی پیدا فرما دیتے ہیں, علوم ربانی کا علم اس کو فرما فرما دیتے ہیں, عمل صالح کرنے کا سلیقہ اس کو بتا دیتی ہیں, جو اس کی صحبت میں بیٹھتا ہے اس کی تربیت کرنے کا سلیقہ بھی بتا دیتا ہے. اس لیے صادقین کے جملہ ہی ہمارے علاقے میں بزرگ تھے چاند چھا تھا سلسلے میں کندیا گیا بالکل امی, لیکن بڑے بڑے بزرگان دین ان سے محبت, حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی نمبر اللہ ہوگا قدو کے, اس علاقے کے یو پی کے سارے علماء انہی سے مریض تھے. جب صرف اپنے کمال پہ پہنچ جاتا ہے تو بڑے بڑے بڑا سا عالم قدموں میں بیٹھ جائے. مولانا عبد الغفار صاحب جو حضرت محدث کبیر کے لیے استاد تھے وہ انہی سے بیٹھ جائے, بڑے نام ہیں بہت لوگوں کے نام ہیں. بہار کے صوبہ بہار کے بزرگ عالم دین, بزرگ اللہ والے جن کا فیض بہار میں بہت جاری رہا, ان کو بابائے بہار کہا گیا. وہ گوپال گنج کے رہنے والے تھے, دادا شاہ عبداللہ بہار کے علی رشید شریعت مولانا عبد الرحمان صاحب انہی کے خلیفہ تھے. مولانا عبدالغفار صاحب ایک کتاب کا مطالعہ کر رہے تھے, کتاب جھکے جھکے ہوئے, ظہر ہو گئی عصر ہو گئی تو آئے وہ کہ اے مولوی صاحب, دیہاتی آدمی کہ اے مولوی صاحب کا کر دھوا, اب ہم نے تو بکرا سمجھے کوئی بہت ٹھاٹ والی اردو والے کہا بہت بڑا بڑا لکھا ہے, جب دل سمرتا ہے الفاظ کی قیمت ختم ہو جاتی ہے. اے مولوی صاحب کا کر دھوا, کہا حضرت ایک مسئلہ تلاش کر رہے ہیں مل ہی نہیں رہا ہے, رات بھر دیکھا کتاب پہ دیکھا تمام نہیں مل رہا ہے, بہت پریشان. اے مولوی صاحب کتابیا لے آئیے, لے آئیے کہ دے دیا. اب ہم لوگ تو کیا کہتے ہیں حضرت رشید لائیے کتاب کھولیے, کہ اے مولوی صاحب کتابیا لے آ. تو مولانا خود بیان کرتے کہ ہم دل کا ہنسنے رکھے گئے, یہ تو امی ہے پڑھے لکھے تو ہے نہیں, ان کو کتاب کی کیا ضرورت ہے. کہنے لگے ہمارے شیخ تھے ہم لے کے گئے, کہ اے مولوی صاحب انگلیا یہاں رکھ لیا, ایک جگہ رکھا گیا یہاں انگلیا رکھ لیا, پڑھا کا لکھن با. مولانا فرماتے ہیں واللہ العظیم جیسے ہی مولانا حضرت کی شیخ کی بتائی جگہ انہوں نے لکھا, وہ مسئلہ پیسے لکھا والا جیسے میں جا رہا, وہ مسئلہ پیسے ہی لکھا والا جیسے میں جا رہا.